अस्सलाम वालेकुम प्यारे प्यारे लोगों, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है सब खैरियत से होंगे। नावल पढ़ना आप लोगों का रिस्पॉन्स थोड़ा सा ना बेहतर हुआ है, जो देखकर खुशी हुई है। उम्मीद है आप ऐसे ही मेरा साथ देंगे और नावल पर अच्छा अच्छा रिस्पॉन्स देंगे। चलें फिर मज़ीद बातें ना करते हुए हम चलते हैं अपने नावल की तरफ। हयाते तशनगी बाय हुरैन फ़ातिमा, किस्त नंबर 13। बग़ैर इजाज़त कॉपी पेस्ट करना मना है। जी तो नाज़रीन, आज भी मसाला न्यूज़ ने ये ख़बर आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचाई है। हम आप लोगों को बताते चलें, सरदार जासिम शाह जो कि PIP के उम्मीदवार हैं और अपने गांव के सरदार भी हैं, जो पिछले दिनों एक हमले का शिकार भी हो चुके हैं, जिसके बाद अवाम ने शहर में शोर बदतमीज़ी बर्पा किया था, उससे भी आप लोग बखूबी वाकिफ़ हैं। जो ख़वातीन के हकूक़ के लिए लड़ने वाले हैं, जो आज की ख़वातीन की नई उम्मीद हैं, आज उनकी ऐसी हकीकत खुलकर सामने आई है जो उनके ज़ाहरी किरदार से बिल्कुल मुख्तलिफ है। आप इस वीडियो में उनका घिनौना रूप साफ साफ देख सकते हैं। बज़ाहिर ये नरम दिल, पाक साफ, शरीफ, सच्चाई का साथ देने वाले एक बहुत ही शानदार और पुरकशिश शख्सियत के मालिक हैं, लेकिन अंदर से ये इतने ही बेरहम, जालिम, शफाक दिल और करैक्टरलेस इंसान हैं। देखें आप लोग कैसे ये अपने रुतबे और ताकत का फ़ायदा उठाते हुए एक औरत की इज्जत के साथ खेल रहे हैं। वो बेचारी लाचार लड़की कैसे इनसे अपनी इज्जत की भीख मांग रही है, लेकिन उस शफाक दिल इंसान को उस पर ज़रा भी रहम नहीं आ रहा, जो उस लड़की की इज्जत कुचलने के दर पे है। LED पर एक वीडियो चल रही थी, जिसमें एक होटल के कमरे का मंजर था, जहां पर सरदार जासिम शाह शर्टलेस था और वो लड़की बेड के नीचे बैठी रो रही थी, साथ में अपनी इज्जत की भीख मांग रही थी। सरदार जासिम शाह को अचानक से उस रात का मंजर याद आया, जब पिछले कई दिनों से उससे टकराने वाली लड़की अचानक से उसके सामने आई और उससे मदद मांगने लगी। सरदार साईं, मेरी बहन की मदद करें प्लीज़। कुछ दरिंदे मेरी बहन को उठाकर वहाँ उस होटल की तरफ गए हैं, प्लीज़ मेरी बहन को बचा ले। वो लड़की झोली फैलाए उससे मदद मांगने लगी। आहद, तुम जाओ और जाकर अपना काम करो। आज तुम्हारी बहन की शादी थी ना, मैं जाकर देखता हूँ इस लड़की की बहन के साथ क्या मसला है और वो लोग कौन हैं। वो आहद को कहते उस लड़की के साथ हो लिया और होटल में मौजूद कमरे की तरफ गया, जहाँ पर उसकी बहन को लेकर जाया गया था। उसने जैसे ही कमरे का दरवाज़ा खोला, उसे पीछे से अपनी गर्दन में सुई सी चुभती महसूस हुई। उसके बाद उसके साथ क्या हुआ उसे कुछ याद नहीं। सुबह उसकी आंख खुली तो कमरे में कोई नहीं था, ना ही वो लड़की, ना ही उसकी बहन। मतलब ये एक साजिश थी उसे सीट से हटाने की, इलेक्शंस में हराने की। अगर ये एक साजिश थी तो भी उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। वो रिलैक्स अंदाज में बैठा LED पर चलती खबर को देख रहा था। नाज़रीन, हम आपको बताते चलें, इसके साथ ही हमारे सामने अपने गांव के सरदार जासिम शाह और PIP के नए उम्मीदवार की एक और वीडियो सामने आई है, जो अवाम में तहलका ही मचा देगी। नाज़रीन, देखें
کیسے سردار جاسم شاہ سفاکیت اور ظلم کی سرحد پار کرتے ایک معصوم کے ہاتھ جلا رہے ہیں۔ اتنا کر کے ان کے دل کو سکون نہیں ملا تو انہوں نے اس بے بس آدمی کے ہاتھ ہی کاٹ ڈالے۔ اینکر پرسن چیخ چیخ کر بتا رہی تھی اس لڑکے کے ساتھ غلط ہوا تھا، یہ انصاف کی بھیک مانگ رہا تھا۔ اسے انصاف دینے کی بجائے سردار جاسم شاہ نے ظلم کی حد ہی کر دی، اس بیچارے کے ہاتھ کاٹ ڈالے۔ یہ ویڈیو اس دن کی پنچایت کی ویڈیو تھی، لیکن شاید اس ویڈیو کو اپنے مطلب کا رخ دیا گیا تھا جس میں وہ ظالم اور جابر نظر آ رہا تھا۔ آپ خود سوچیں، ایسی دوغلی فطرت کا انسان اس ملک اور اس کی عوام کے بارے میں کیا ہی سوچے گا؟ جو خود عورتوں کی عزت کا بھوکا ہے، وہ عورتوں کو کیا ہی حقوق دلوائے گا؟ یہ سب کیا ہے جاسم شاہ؟ وہ سب اس وقت ہنگامی طور پر بلوائی جانے والی میٹنگ میں بیٹھے ہوئے تھے جب پی آئی پی کے نائب صدر نے جاسم شاہ سے سوال کیا، اگر آپ کو یہ سب ہی کرنا تھا تو الیکشنز کے ختم ہونے تک کا ویٹ کر لیتے۔ انہوں نے LED پر چلتی خبروں کو بند کیا اور زور سے ریموٹ سامنے والی دیوار پر دے مارا۔ ان کے لہجے میں واضح برہمی جھلک رہی تھی، جیسے انہیں اس وقت ہارنے کا ڈر ہو۔ میٹنگ روم میں موجود تمام پارٹی ممبرانز کے چہروں پر واضح پریشانی تھی۔ ایک وہ تھا جو بالکل ریلیکس سا بیٹھا اس سارے تماشے کو دیکھ رہا تھا۔ مجھے آپ سے اتنی لاپرواہی کی امید نہیں تھی جاسم شاہ، آپ جانتے ہیں نا آپ کو ان دنوں کتنی احتیاط برتنے کی ضرورت تھی۔ کل الیکشن ہے اور آج یہ سب تماشا آپ کی امیج کو لوگوں کے سامنے برے طریقے سے خراب کر سکتا ہے۔ آپ ہماری اور اس عوام کی امید تھے، ہمیں آپ سے کتنی امیدیں وابستہ تھیں۔ اس کے علاوہ اس الیکشن کمپین میں ہم پیسہ پانی کی طرح بہا چکے ہیں اور اب اگر آپ ہار گئے تو ہماری محنت، پیسہ، سب کچھ ڈوب جائے گا، برباد ہو جائے گا۔ ان کے لہجے کے ساتھ ساتھ چہرے پر بھی پریشانی جھلک رہی تھی، جبکہ جاسم شاہ کی پرسوچ نظریں کہیں اور ہی پہنچی ہوئی تھیں۔ ان سب لوگوں کو اس وقت صرف اور صرف ہارنے کا ڈر تھا، جبکہ جاسم شاہ کڑی کے ساتھ کڑی ملانے میں لگا ہوا تھا۔ اب آپ کن سوچوں میں ڈوب گئے؟ ہمیں ہمارے سوالوں کا جواب دیں۔ ہم نے سب سنا بھی اور دیکھا بھی، آپ ٹینشن نہ لیں، نہیں ڈوبے گا آپ کا پیسہ اور نہ ہی ہم ہاریں گے، ہم سب سنبھال لیں گے اور ہمیں پتہ ہے اس وقت ہمیں کیا کرنا ہے۔ اپنی بے تاثر وحشت سے بھری نظریں اس کے چہرے پر ٹکائے ٹھنڈے ٹھار لہجے میں جواب دیا تھا، ہم وہ نہیں کہنا چاہتے تھے جو آپ سمجھ رہے ہیں۔ اس کی وحشت زدہ سی آنکھیں اسے ڈرا ہی گئیں۔ آپ جو بھی کہنا چاہتے تھے ہم اچھے سے سمجھ گئے ہیں، آپ کو کچھ اور کہنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اب ہم نے کہہ دیا نا کہ نہ ہی آپ کا پیسہ ڈوبے گا نہ ہی ہم ہاریں گے، تو ایسا ہی ہوگا، الیکشن تو ہم ہی جیتیں گے۔ وہ کہتے اپنی جگہ سے اٹھا، بنا کسی کی بات سنے باہر نکل گیا۔ پیچھے سے وہ اتنے لوگوں کے سامنے اپنی ہونے والی انسلٹ پر اپنا سا منہ لے کر بیٹھ گیا۔ اپنا ہاتھ کسی کی سخت گرفت میں محسوس کر کے وہ جلدی سے پلٹی تھی۔ اپنے سامنے کسی انجان شخص کو دیکھ اس کے رونگٹے کھڑے ہوئے۔ ہائسی لالا، اس نے آواز دینے کے لیے جیسے ہی منہ کھولا، وہ ایک ہاتھ اس کے منہ کے اوپر رکھ کے اس کی آواز دبا گیا۔ بہت عرصے سے تم پر نظر تھی، آج بڑی مشکل سے ہاتھ لگی ہو۔ وہ ہونٹوں پر زبان پھیرے خباثت سے اوپر سے نیچے تک
पानी में भीगे उसके वजूद को देखने लगा। वो खुद को उसकी गिरफ्त से बचाने की तगोदो करने लगी। सामने वाले की गिरफ्त भी उस पर मजबूत थी। बहुत रुलाया है सरदार जासिम शाह ने हमें, अब उसके रोने की बारी है। जब अपनी बहन की इज्जत के पर खच्चे उड़ते हुए देखेगा फिर आएगा मज़ा। वो उसका दुपट्टा खींच कर दूर उछाल चुका था। बहुत चल रहे हैं ना तुम्हारे ये हाथ, इनका भी मैं इंतज़ाम करता हूँ। वो उसे छोड़े, आसपास नज़रें डुराए उसे बांधने के लिए कुछ ढूंढने लगा। ज़ायरा मौका पाते ही वहाँ से भागी, वो भी उसके पीछे ही भागा। हायसी लाला, अजवा, मिशाल, मैं इधर हूँ, कोई है, हेल्प मी। वो भागने के साथ साथ मदद के लिए भी किसी को पुकार रही थी। वो भागते भागते उस जगह पहुंच गई जहां पर थोड़े फासले पर हासिम शाह और उसके पास मिशाल और अजवा खड़ी हुई थीं। इससे पहले कि वो उन्हें आवाज़ देती, एक दफ़ा फिर वो उसका मूड बोचे, उसकी आवाज़ बंद किए, उसे वहाँ से लिए दूर आया था। मुझे लगता है हमें जासिम लाला को बता देना चाहिए। मुसलसल 2 घंटे की टगोदो के बाद भी जब उन्हें ज़ायरा ना मिली तो मिशाल ने डर के मारे मशवरा दिया, जब पहले तुम उसकी हिफाजत नहीं कर सकी तो अब भी अपनी ज़बान बंद रखो। हासिम शाह को उस पर गुस्सा ही आया था। एक तो ज़ायरा नहीं मिल रही थी, ऊपर से वो जासिम शाह को बताने यानी अपनी शामत को बुलवाने का कह रही थी। मुझे भी लगता है हमें किसी बड़े को बता देना चाहिए। अजवा को भी मिशाल की बात ठीक लगी थी, लेकिन वो हासिम शाह की तरह जासिम शाह को बताने की रोदाद में नहीं थी। वो भी अच्छी तरह जानती थी जासिम शाह को बताना मतलब अपनी मौत को बुलावा देना। अगर ये खबर यहाँ से बाहर निकल गई तो तुम दोनों नहीं जानती क्या होगा। सब घर वाले तो हमसे नाराज़ होंगे ही, ज़ायरा की भी तमाम लोगों में बदनामी होगी। तुम्हें तो पता ही है न्यूज़ वाले बातों को चटपटा करके आगे फैलाते हैं। ज़ायरा का गायब होना मतलब उसकी और शाह ख़ानदान की बदनामी। इसलिए चुप रहो और मुझे ज़ायरा को ढूंढने दो। तुम दोनों एक काम करो, उस साइड पर जाओ, मैं इस साइड पर जाता हूँ। अलग अलग होकर ढूंढेंगे तो वो जल्दी मिलेगी, लेकिन एक बात का ध्यान रखना, दोनों साथ साथ ही रहना। ये ना हो अब तुम दोनों गुम हुई बैठी हो, मैं ज़ायरा को ढूंढने की बजाय तुम दोनों को ढूंढने लग जाऊं। वह उन्हें ताकीद करता दूसरी साइड पर चला गया। वो दोनों भी दूसरी साइड पर जाती उसे ढूंढने लगीं। बहुत ज़्यादा टांगें चल रही हैं ना तुम्हारी, अभी दिखाता हूँ तुम्हें। वो अपनी पॉकेट से रुमाल निकाल कर उसका मुंह और पास से शहतूत के दरख्त की शाखें तोड़कर उसके हाथ पैर बांध चुका था। अब पास पड़ा डंडा उठाकर ज़ोर से उसकी टांगों पर मारा था, जिससे उसे अपनी टांगों से जान निकलती महसूस हुई। आंसू बल बल उसकी आंखों से बहने लगे। ऐसे ही दर्द दिया था ना तेरे भाई ने हमें, अब मैं भी तुझे पल पल टर पाऊँगा। वो सिगरेट सुलगाए उसकी गर्दन से बाल हटाकर वहाँ पर लगाने लगा। गर्दन पर उसे जगह जगह वो जलने के निशान दे चुका था। दर्द और जलन की शिद्दत से उसके बहते आंसुओं में रवानी आई थी। क्या कर रहे हो? इतना वक्त हो गया है, कहाँ रह गए हो? जल्दी से अपना काम करो और यहाँ से निकलो। वो लोग किसी भी वक्त ढूंढते हुए तुम तक पहुँच सकते हैं। उसके मोबाइल पर किसी की कॉल आई थी। हाँ तो मेरी जान बताओ, कहाँ से शुरू करूँ? वो उसके बाजुओं पर उंगलियां चलाए खबासत से पूछने लगा। 1 मिनट रुको, पहले तुम्हारी वीडियो तो बनाऊं तुम्हारे लाला को दिखाने के लिए, फिर ही तो उसे पता चलेगा उसने हमसे पंगा लेकर कितनी बड़ी गलती की है। उसने मोबाइल निकालते वीडियो बनानी स्टार्ट की, साथ ही कंधों से उसकी शर्ट फाड़ डाली। उसे घर से बाहर निकलना और फिर हासिम शाह के बगैर
دور تک نکل آنا اپنی زندگی کی سب سے بڑی غلطی لگی تھی۔ اسے نہیں پتہ تھا اس کا چھوٹا سا مذاق اس کی زندگی کا عذاب بن جائے گا۔ وہ اس کے ہونٹوں پر سے رومال ہٹائے وہاں پر جھکنے لگا، تبھی پیچھے سے آتے انسان نے زور سے اس کے منہ پر پنچ مارا تھا، جس سے خون کا ایک فوارہ اس کے منہ سے نکلا تھا۔ تیری اتنی ہمت، تو میرے گھر کی عورت پر گندی نظر ڈالے گا؟ وہ اسے کالر سے جکڑے آنکھوں میں وحشت لیے ایک کے بعد ایک اس پر مکوں کی برسات کر رہا تھا۔ اپنے سامنے ارید شاہ کو دیکھ اس نے سکون کا سانس لیا تھا، ساتھ ہی ارید شاہ کے غصے کے بارے میں سوچ کر اسے اپنی ٹانگوں پر کھڑے رہنا محال لگا تھا۔ اس نے پاس پڑا ڈنڈا جو اس نے ظاہرہ کو مارا تھا اٹھا کر زور سے اس کی کمر اور ٹانگوں پر مارا تھا۔ وہ ادھمرا ہو کر زمین پر پڑا تھا۔ وہ بے ہوشی کے دہانے پر ہی تھا جب ارید شاہ نے ڈنڈے کا آخری وار اس کے سر پر کرتے اسے بے ہوش کیا تھا۔ وہ اپنی شعلہ برساتی آنکھیں لیے ظاہرہ کی طرف گیا جو اب ڈر کے مارے کانپ رہی تھی۔ وہ اسے کھولتے پاس پر دوپٹہ اٹھائے اس پر پھیلا گیا۔ وہ خوف سے اس کے گلے لگی اور پھر اس کے بازوؤں میں ہی جھول گئی۔ وہ اسے بازوؤں میں بھرے اپنی کار کی طرف گیا۔ تم لوگ جانتے ہو نا اس کا کیا کرنا ہے، اسے کہاں پر پہنچانا ہے؟ وہ گارڈز کو کہتا اسے گاڑی میں لیٹائے۔ گاڑی وہاں سے زن سے بھگا لے گیا۔ آنے سے پہلے وہ اس لڑکے کا موبائل بھی ساتھ لانا نہیں بھولا تھا۔ وہ اسے حویلی واپس لے جانے کی بجائے شہر لے کر گیا تھا۔ وہ آفس کے لیے جا رہا تھا جب اس کے کسی آدمی نے اسے خبر دی تھی ہاشم شاہ اور حویلی کی 3 لڑکیاں اس کے ساتھ ڈیرے پر اور کھیتوں میں گھوم رہی ہیں۔ اس نے کسی مرد کو بھی اس طرف جاتے دیکھا ہے۔ ارید شاہ اچھی طرح جان گیا تھا وہ 3 لڑکیاں کون ہو سکتی ہیں۔ وہ آفس جانے کا ارادہ ترک کرتا گاڑی کو فل سپیڈ سے دوڑائے یہاں پر پہنچا جب اسے کسی لڑکی کا دوپٹہ ہوا میں لہراتا دکھائی دیا۔ اسے کسی انہونی کے ہونے کا خدشہ ہوا۔ وہ جلدی سے اس سمت بھاگا، پھر اسے وہاں پر ظاہرہ بندھی ہوئی نظر آئی اور وہ لڑکا جو ظاہرہ کی عزت کے ساتھ کھیلنا چاہتا تھا۔ یہ سب دیکھتے اس کا خون کھول ہی اٹھا تھا۔ جلدی سے تیرے فلیٹ کا دروازہ کھول اور باہر کھڑے گارڈز کو وہاں سے ہٹا۔ فلیٹ میں موجود تمام ملازموں کو بھی چھٹی دے دے۔ میں 10 منٹ میں پہنچ رہا ہوں۔ لیڈی ڈاکٹر کو بھی کال کر دینا، باقی کی باتیں آ کر بتاؤں گا۔ وہ جاسم شاہ کو کہتا جلدی سے کال کاٹ گیا۔ 5 گھنٹے کی محنت کے بعد بھی انہیں ظاہرہ نہیں ملی۔ انہوں نے تھک ہار کر سب گھر والوں کو بتانے کا فیصلہ کیا۔ ہاشم شاہ، ظاہرہ میرے ساتھ ہے۔ تم مشال اور عزوہ کو گھر چھوڑ کر جاسم شاہ کے فلیٹ میں پہنچو۔ وہ بالکل ٹھیک ہے۔ عزوہ اور مشال کو کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے، انہیں کہہ دینا وہ جاسم شاہ کے ساتھ ہے۔ تم سب کو تنگ کرنے کے لیے اس نے جاسم شاہ کو کال کر کے وہاں پر بلایا تھا۔ جاسم آ کر اسے لے گیا تھا۔ حویلی میں بھی سب کو یہی بتانا۔ ارید شاہ ہاشم شاہ کو تائید کرتا جلدی سے کال کاٹ گیا۔ ارید شاہ کی کال سے جہاں اسے تسلی ہوئی تھی، ظاہرہ کے اس کے ساتھ ہونے والی بات پر اسے پریشانی نے بھی گھیرا تھا۔ فی الحال اس کے پاس اتنا ٹائم نہیں تھا وہ کچھ بھی سوچے۔ اس کی بہن ارید شاہ کے پاس تھی تو ٹھیک ہوگی، لیکن ارید شاہ یہاں پر کیسے آیا؟ ظاہرہ اس کے ساتھ کیسے گئی؟ اس کے دماغ میں کئی سوال کھنکے جن کا جواب اسے شہر جا کر ملنا تھا۔ ظاہرہ مجھے نہیں، تم دونوں کو بھی بیوقوف بنا گئی۔ وہ جاسم لالا کے پاس ہے، وہ انہیں کال کر کے بلا کے ان کے ساتھ جا چکی ہے اور ہم پچھلے 5 گھنٹوں سے
اس کے پیچھے خوار ہو رہے ہیں۔ چلو واپس حویلی چلتے ہیں۔ شرم نہیں آتی اس لڑکی کو؟ کم از کم ایک کال کر کے ہی بتا دیتی۔ یہاں پر ہم سب کی جان سولی پر لٹکی ہوئی ہے اور وہ میڈم شہر پہنچی ہوئی ہے۔ عذبہ کو اس پر غصہ آیا۔ اب چلی گئی ہے تو کیا کہہ سکتے ہیں، ہم بھی چلتے ہیں واپس۔ تم دونوں میری بات کان کھول کر سن لو، گھر والوں کو یہی بتاؤ گی ہم سب جاسم لالا کے پاس شہر گئے تھے گھومنے پھرنے، تو ظاہرہ وہیں رک گئی۔ انہیں ڈیرے پر جانے والی بات نہیں بتانی۔ ہاشم شاہ کی بات پر دونوں نے ہاں میں سر ہلایا۔ جاری ہے۔